बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम अलीम ज़ुबैर है। जोआइफ़ उर्दू की जानिब से आपकी नशिस्त में आप सबको खुशामदीद। ये नशिस्त जिसमें हर दूसरे जुम्मे मैं अलीम ज़ुबैर हाज़िर होता हूँ आपके पास शेर किताब आवाज़। हम उर्दू अदब से मुंसलिक किसी मौज़ू पर बात करते हैं। आज की नशिस्त जैसा कि आप लोगों को मालूम है मंसूब है उर्दू अदब के एक दरख्शंदा सितारे, एक बहुत बड़ा नाम उर्दू ज़बान के, उर्दू अदब के मोहसिन जनाब शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी साहब के नाम। और क़ब्ल इसके कि मैं आज की नशिस्त की तरफ बढ़ूँ और आज के शुरका जो हैं मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी उनका तारुफ़ करवाऊँ, एक मुख्तसर सा तारुफ़ जोआइफ़ उर्दू का पेश किए देता हूँ। जोआइफ़ उर्दू एक ज़ू लिसानी इदारा है, एक बाइलिंगुअल ऑर्गेनाइज़ेशन जिसमें हम उर्दू ज़बान, अदब के और तहज़ीब के फ़रोग़ के लिए काम करते हैं और अपने रज़ाकाराना वक़्त के ज़रिए इस तंज़ीम को आगे बढ़ाते हैं और चलाते हैं। उर्दू अदब की खिदमत के लिए हमारी बहुत सी महफ़िलें, नशिस्तें मुनक़्क़िद हुआ करती थी दुनिया भर के बहुत से शहरों में, और अब कोविड के बाद से ये नशिस्तें ऑनलाइन मुनक़्क़िद होने लगी हैं। और इसी सिलसिले की ये एक नशिस्त है कि जिसके अंदर हम फ़ारूक़ी साहब को याद करने के लिए बैठे हैं। मेहमानाने गिरामी मौजूद हैं। उनका मुख्तसर तारुफ़ तो सबसे पहले मैं अर्ज़ करूँ, डॉक्टर आरफ़ा सईदा ज़हरा हमारे साथ हैं, जो कि हमारी बोर्ड मेंबर भी हैं जोआइफ़ उर्दू की, और हमारी मोहसिन हैं, हमेशा हमें वक़्त भी देती हैं और उर्दू अदब ज़बान पे बहुत गहरी नज़र रखती हैं। और मैं इससे ज़्यादा कुछ कहूँगा तो मुझे वो डाँटेंगी, क्योंकि वो आजिज़ी में सबसे ज़्यादा आगे हैं। कासिम जाफ़री साहब हमारे पास मौजूद हैं, और इनका इम्तियाज़ ये है कि उर्दू ज़बान और अदब से मोहब्बत की वजह से वो उर्दू से मोहब्बत करने वाले, उर्दू के बड़े अदीब हों, शायर हों, हर हलके में हमेशा से मौजूद रहते हैं, सबके साथ मरासिम भी रखते हैं, और अपनी मोहब्बत का इज़हार इतना खुल के करते हैं कि सब लोग इनके दिलदादा हैं। और लाहौर में शेर-ओ-अदब की नशिस्तें मुनक़्क़िद भी करते हैं, और बहुत से लोग इनको फ़ॉलो भी करते हैं। हमारे पास हमीद शाहिद साहब मौजूद हैं। हमीद शाहिद साहब बज़ाते खुद भी एक मारूफ नक्काद और अफ़सानवी अदब में मौजूदा लिखने वालों में सबसे जो मोतबर नाम है उनमें इनका शुमार किया जाता है। और ख़ास तौर पे शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी साहब के हवाले से इनको ये इम्तियाज़ हासिल है कि अभी हाल ही में उनके नावल का जो पाकिस्तान में दोबारा इशाअत हुई, उसका एहतमाम भी करने में शामिल रहे, और अभी भी ज़ेर तबा है फ़ारूक़ी साहब के नसरी अदब का एक मजमुआ जो कि अफ़सानवी अदब पे मुश्तमिल है, उसको भी इन्होंने मुरतब किया है। तो इस लिहाज से भी इस महफ़िल में उनकी शिरकत ख़ास अहमियत की हामिल है। और सबसे अहम जो हमारे साथ आज शरीके गुफ्तगू हैं, वो प्रोफ़ेसर महर अफ़शां फ़ारूक़ी साहिबा। उनका ज़ाती तारुफ़ उनके इल्मो अदब के जो मर्तबा है उसके हवाले से किया जाए तो वो खुद उर्दू की उस्ताद हैं, जनूबी एशियाई ज़बानों की और अदब की स्कॉलर हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया में पढ़ाती हैं, लेकिन बहुत सी किताबों की मौलिफ़ भी हैं। उनका काम जो उर्दू ज़बान और अदब के इंतख़ाब पे है, गालिब पे है, मोहम्मद अनस अस्करी पे है, वो एक नुमायाँ हैसियत रखता है। मगर उनकी एक और वो हैसियत कि जिसके जो उनको और भी मुमताज़ करती है, वो ये है कि जनाब शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी की बेटी हैं, और इस नशिस्त में उनकी शिरकत, ख़ुसूसी शिरकत हमारे लिए बहुत फ़ख्र का बायस है। अगरचे हम ये समझते हैं कि ऐसी नशिस्त में शिरकत करना और कुछ कहना यकीनन उनके लिए आसान नहीं होगा, क्योंकि वो सदमा कि जिसको हम सब उर्दू अदब से मोहब्बत रखने वाले, ज़बान से मोहब्बत रखने वाले महसूस कर सकते हैं। उनको किस दर्जे ज़ाती तौर पे भी इस सदमे से गुज़रना पड़ा, इसका तो हमारे लिए अंदाज़ा करना भी शायद दुश्वार हो। तो अब गुफ्तगू का आगाज़ भी मैं प्रोफ़ेसर महर अफ़शां फ़ारूक़ी साहिबा से ही करना चाहूँगा, और उनके ज़ाती तासुरात, ये सवाल करना भी दुश्वार है, लेकिन इतने इतने बड़े बाप की बेटी होना, उनके साथ पलना-बढ़ना, उनको करीब से देखना, ये मौका जिस तरीके से उनको मिला, वो ज़ाहिर है कि शायद ही किसी और को मिल सकता हो। तो
प्रोफेसर मेहर अफशा फारूकी साहिबा, आदाब, खुश आमदीद, आप तशरीफ लाएं और बहुत शुक्रिया, कुछ फरमाइएगा जी। आदाब और बहुत शुक्रिया। मुझे आप जानते हैं कि मेरे लिए कितना मुश्किल है ये लम्हा। बहरहाल मैं कुछ कोशिश करूँगी। तो मैं अपने बचपन से शुरू करती हूँ। आप लोग जानते हैं कि मेरे वालिद 13 भाई बहन थे। तो अम्मा अब्बा ने शायद ये तय किया था कि एक ही औलाद होगी, और मैं 7 बरस तक अकेली थी। उसके बाद मेरी छोटी बहन पैदा हुई। तो उन 7 बरसों में मुझे शायद पहले 2 बरसों का तो कुछ नहीं याद है, बाद का मुझे ये साफ याद है कि बहुत सारे अशार हिफ्ज़ हो गए थे। और वो गालिबन मेरे वालिद, जिनको हम भाई कहते थे, और भाई कहने की वजह ये थी कि मैं जब बहुत छोटी थी तो मेरी वालदा मेरे ननिहाल में रहती थी, और वहाँ पर मेरी खालाएँ मेरे अब्बू को भाई साहब कहती थी, तो मैं पूरा भाई साहब ना कह कर के। तो मुझे बहुत सारे अशार याद थे, और मैं उसके बाद की जो मेरी याददाश्त है वो उस वक्त की है जब शबखून साला पर्चा कहा जाता था, इसकी शुरुआत गालिबन 1965 या 66 की बात रही होगी। और मैं बहुत छोटी थी, लेकिन हम लोग इलाहाबाद में हमारा एक बंगला नुमा घर था, और वो घर तो काफी छोटा था, लेकिन उसके चारों तरफ बहुत बड़ा बागीचा हुआ करता था। तो उसके ड्राइंग रूम में नशिस्तें होती थी, और आबाद के बहुत अदीब इकट्ठा होते थे। फिर मेरे कान में लफ्ज आने लगा, सुनाई पड़ने लगा शबखून, और अजीब सा ये लफ्ज लगा, क्योंकि मुझे माने नहीं मालूम थे। उनका मतलब है अचानक हमला, रात में हमला। तो मैंने अपने जहन में बहुत ही एक जैसे बच्चों की आदत होती है, तस्वीर मेरे जहन में पैदा हो गई रात के हमले के बारे में। मैं बड़ी दिलचस्पी से सुना करती थी इन सब ये जो डिस्कशन होते रहते। फिर एक कातिब साहब थे, उनका नाम था सलीमुल्लाह नैयर, दाढ़ी थी, और वो बहुत मशहूर कातिब थे। तो वो शाम वो भी आते थे, और शबखून लिखने का जो किताबत शबखून की वो वही कर उनकी जिम्मे थी। बहुत सी बातें उस दौर की मुझे याद है, और वो बहुत प्लेजेंट है कि वो शायद 6 बरस जब मेरे वालिद इलाहाबाद में उनकी पोस्टिंग थी, उसके बाद फिर वो रिटायरमेंट के बाद ही हम लोग सब एक साथ रहे, मतलब मेरे वालिदैन एक साथ रहे, क्योंकि उसके बाद उनकी पोस्टिंग दूसरी जगहों पर होती रही। और मेरी अम्मी चूँकि एक गर्ल्स कॉलेज की प्रिंसिपल थी, और उस कॉलेज को खुद उन्होंने इस्टेब्लिश किया था। तो हम दोनों बहनें इलाहाबाद में रहते थे, और भाई जो थे शुरू में तो लखनऊ में थे। तो लखनऊ हम बहुत जाया करते थे, और वहाँ पर मैं 5वीं जमात में शायद पढ़ती थी, और वहाँ पर कौमी आवाज़ उर्दू का अखबार आता था। तो वो मुझसे दारियाँ पढ़वाया करते थे, और मैं इस कदर डरती थी दुआ करती थी आज अखबार ना आए। कहने का मतलब ये है कि उन्होंने मेरी दिलचस्पी बात में कि मेरी वाकफियत में दोनों बहनों की बहुत गहरी हो, और वो अपनी दफ्तर और दूसरी मसरूफियात से खास वक्त निकाल कर, जैसा कि मैंने बताया कि वो दूसरे शहर में रहते थे और हम लोग कम्यूट करते थे, तो उसके बावजूद उन्होंने बहुत वक्त निकाला हमें
اور وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ اردو کے بغیر گھر سونا ہے. اور ایک اس لیے غالب، میر اقبال، یہ سب میں نے ان سے بچپن میں پڑھا. اور بہت ہی نرمی سے وہ پڑھاتے تھے، ہوم ورک دیتے تھے، جانچتے تھے. ابھی تک میرے پاس وہ نوٹ بکس ہیں جس میں انہوں نے مجھے کبھی گڈ دیا، کبھی ویری گڈ دیا، اس طرح کی چیزیں ہیں. پھر ایک دور آیا کہ میں بڑی ہونے لگی اور مجھے لگا کہ مطلب مجھے یہ تو معلوم تھا کہ میں ایک بہت بڑے باپ کی بیٹی ہوں، اور میری والدہ ہمیشہ اس بات کو اہمیت دیتی تھی. تو پھر مجھے کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا جیسے کچھ لوگوں کو ہوتا ہے کہ میری خود کی شخصیت کیا ہے، کہ کتنے بڑے مشہور ادیب، اور ان کی بیٹی ہونے کے ناطے جہاں بھی میں جاتی تھی میرا انٹروڈکشن نہیں ہوتا تھا کہ فاروقی صاحب کی بیٹی ہے. تو میری اپنی شخصیت کیا ہے اس بارے میں مجھے کبھی ایسا احساس ہی نہیں ہوا کہ میں. حالانکہ انہوں نے بہت حوصلہ افزائی کی کہ تم کچھ لکھنا شروع کرو. اور مجھے افسوس ہے کہ میں نے دیر میں لکھنا شروع کیا، لیکن پھر بھی جب میں لکھنا پڑھنا شروع کر دیا، باقاعدہ پروفیسر ہو گئی اور یہ سب، تو وہ بہت خوش ہوتے تھے. بہت زیادہ غالب سے جب میں نے کام کیا تو اس وجہ سے ہم اور بھی نزدیک آ گئے. بطور باپ بیٹی کے علاوہ ایک ہمارا ادبی رشتہ قائم ہوا. تو ہم بحث کرتے تھے آپس میں، بہت خوش ہوتے تھے جب ہم اختلاف کرتے تھے. مجھے لگتا ہے کہ آپ اور لوگوں سے باتیں سن کر کے پھر دوبارہ میرے پاس لوٹیے تو میں شاید کچھ اور وارم اپ ہو چکی جی بہتر، بہت نوازش، بہت شکریہ. اور پروفیسر مہرفشاں، آپ کی تشریف آوری کا تو شکریہ ہے ہی. میں آپ سے جب واپس آئیں تو ایک اور یہ درخواست کروں گا کہ اتنی دیر میں اگر آپ ان کے کچھ اشعار نکال کے رکھیے کہ جو آپ ہمیں سنائیں تو بھی اچھا رہے گا. انشاءاللہ وہ آپ سے سنتے ہیں. اب میں ڈاکٹر عارفہ سے گزارش کروں گا کہ فرمائیے کچھ شمس الرحمان فاروقی صاحب کی جو ادبی خدمات ہیں، جو ان کے کارنامے ہیں، ان کا ظاہر ہے کہ ایک نشست کیا کئی کتابیں بھی لکھی جائیں تو ان کا احاطہ کرنا مشکل ہے، لیکن ایک تعارف ہی صحیح، جائزہ صحیح اگر آپ کچھ فرمانا چاہیں. بہت شکریہ آپ کا علیم. میرا خیال ہے کہ افسوس ہے کہ پروفیسر مہرفشاں صاحبہ کی آواز کم ہوتی رہی اور ان کے بعض جملے ہم تک پورے نہیں پہنچے. مجھے یقین ہے دوبارہ جب وہ بات کریں گی تو آواز صحیح آئے گی. میں سمجھ رہی تھی کہ شاید انٹرنیٹ بھی ایک علامتی طور پر شمس الرحمان صاحب کے سامنے گنگ ہو گیا ہے. اس کو بھی کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہوئی. ایک بڑا قداور کہیے، ایک بے حد نابغہ ذہن کہیے، ایک ایسی شخصیت جو زبان پر بے حساب قدرت رکھتی ہے. کیا شعر کی قدرت ہے اور کیا نثر کی قدرت ہے. مگر میں سمجھتی ہوں کہ حمید شاہد صاحب کے ہوتے ہوئے ان کے افسانے پر تو مجھے بالکل بھی زبان نہیں کھولنا چاہیے. میرا تعارف شمس الرحمان فاروقی صاحب سے انتظار حسین صاحب نے کروایا تھا، اور یہ گئے دنوں کی بات ہے جب ہم ابھی تازہ اگ رہے تھے اور شب خون نکلنا شروع ہوا تھا. اور اس وقت شب خون ہر کسی کے ہاتھ نہیں آتا تھا. انتظار صاحب کے پاس کسی طرح وہ پہنچتا تھا اور وہ بڑی فیاضی سے بے حساب وعدوں کے بعد پڑھنے کو دیا کرتے تھے. پھر کچھ میری نیک نیتی کا ان پر کچھ اثر ہوا تو وعدے کم ہوتے گئے اور خود کہتے تھے کہ دیکھو رسالہ آ گیا ہے، لے جاؤ پڑھ لو. اس رسالے سے جو زندگی
کے نئے موضوعات سمجھ میں آئے. 2 باتیں خاص طور پر سمجھ میں آئیں. ایک تو انہوں نے شب خون میں ہر مہینے غالب کے ایک شعر کی تصریح اور تشریح اور تفسیر اور محاکمہ اور اس کا ایک پورا پس منظر پیش کرنا شروع کیا. تو میرا خیال ہے کہ میری غالب کی محبت میں شمس الرحمن صاحب کے علم اور میری بے علمی دونوں کا بڑا دخل ہے. دوسری بات جو ان کی ایک کتاب میں بھول نہیں پاتی ہوں وہ ہے شعر، غیر شعر اور نثر. اور تب میری سمجھ میں یہ آیا کہ شمس الرحمن صاحب و شمس الرحمن فاروقی صاحب جو مغربی تنقید کے اصول ہیں ان اصولوں کو اردو، فارسی اور عربی زبان کے حوالے سے ہمارے لیے متعارف کرا رہے تھے. وہ تنقید کی ایک نئی دنیا ہم پر کھلی، اور وہ نئی دنیا اس لیے کھلی کہ ہماری اردو کی تنقید کی روایت میں شاید کچھ تہذیبی جھجک باقی رہی ہے، اس لیے ہم اس طرح کھل کر پہلے بات نہیں کرتے تھے. اب تو خیر ہم اتنا کھل کے بات کرتے ہیں کہ شاید کچھ کم کھلنا چاہیے. اس صورتحال میں جو انہوں نے تنقید کے اصول وضع کیے اس نے میرے لیے میرے ذہن کے بہت سے جالے صاف کیے. اور جو اس میں ایک بہت بڑی بات میری سمجھ میں آئی وہ یہ تھی کہ زبان پر قدرت کے کیا معنی ہوتے ہیں. میرے والد ہمیشہ مجھ سے یہ کہتے تھے کہ جب لفظ استعمال کرو تو اس کے معنی خود پیدا کرو. شمس الرحمن فاروقی صاحب کو پڑھنے کے بعد یہ بات میری سمجھ میں زیادہ آئی. انہوں نے لفظوں کی پرتیں کھولی، لفظوں کو ان کی سطح پر بیان کیا. لفظ دراصل خود پیکر ہیں، صرف ایک پیکر، اور اس پیکر کے پیچھے جو ایک معنی کی دنیا آباد ہے وہ استعمال کرنے والے کی ہنر پر اور مہارت پر ہے. آپ نے پروفیسر صاحبہ سے صحیح فرمائش کی ہے کہ وہ فاروقی صاحب کے کچھ شعر سنائیں. ان کا ایک شعر مجھے 25 دسمبر سے یاد آ رہا ہے: بنائیں گے نئی دنیا ہم اپنی، تیری دنیا میں اب رہنا نہیں ہے. یہ جو ایک حوصلہ ہے نا یہ کہنے کا کہ تیری دنیا میں اب رہنا نہیں ہے، یہ حوصلہ انسان کا علم کی اس حساسیت کی بدولت آتا ہے جب علم احساس بن کے آپ کے اندر اترے. ہم میں سے بہت سوں کے اندر، ہمارے بہت سوں کے اندر علم جو ہے کبھی کتاب بن کے ابھرتا ہے، کبھی خطاب بن کے ابھرتا ہے، کبھی لفظ بن کے ابھرتا ہے، کبھی صرف ایک اشتہار کے طور پہ ابھرتا ہے. شمس الرحمن فاروقی صاحب کی تو علم کی تھا ہی نہیں ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ایک ایسا دبلا پتلا سا شخص اپنے اندر اتنے سمندر کیسے چھپائے ہوئے تھا. پھر ان سے جو خوش نصیبی سے 2-3 ملاقاتیں رہیں ادبی جشن کے حوالے سے، وہ بذات خود ایک جشن تھی، کیونکہ ان سے اختلاف کرنے میں بہت لطف آتا تھا. اختلاف کرنے میں لطف اس لیے آتا تھا کہ ایک دوسری سطح پر معنی کی دنیا کھلتی تھی، اور آپ کو اپنی شرارت کے باوجود یہ سمجھ میں آتا تھا کہ وہ آپ کی شرارت کو سمجھنے کے باوجود سنجیدہ ہوتے ہیں. ایک دوسری بات جو سمجھ میں آئی وہ یہ کہ آپ ان کے مکتبہ فکر سے، طریقے فکر سے اختلاف کر سکتے، وہ ایک الگ بات ہے. ہم میں سے کوئی ایک سا نہیں سوچتا، ہماری پسند ناپسند اور ہماری جو ترجیحات ہیں وہ مختلف ہیں زندگی میں. لیکن جب بات علم کی آتی ہے تو شمس الرحمن صاحب فاروقی صاحب نے اپنے علم کی بدولت کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا. اختلاف کیا جی بھر کے، لیکن جو اس میں بات تسلیم کرنے کی تھی اس کو تسلیم کیا. پھر ہم میں سے بہت سے لوگ نثر کو اس لیے زیادہ لطف میں پڑھ لیتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں نثر آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے، لیکن شمس الرحمن فاروقی صاحب کی نثر بھی آسانی سے سمجھ میں نہیں آتی. اور اردو ایک عجیب طلسم کی دنیا ہے. وہی لفظ شعر میں استعمال ہو تو کسی اور صورت سے رقصاں ہوتا ہے، وہی لفظ جب آ کے افسانے میں کھڑا ہو تو آپ سے کچھ اور کہانی سناتا ہے.
اور جب وہی لفظ تنقید میں آ کے کھڑا ہو، جو شمس الرحمن فاروقی صاحب کی جتنی تفہیم غالب ہے یا خورشید کا سامان سفر ہے، اس سب میں جو بات سمجھ میں آتی ہے کہ وہ شعر کی سطحوں کو کھولتے ہیں، اور شعر ہمیشہ ہر کسی کو اسی سطح پر سمجھ میں آتا ہے جتنی اس کی اپنی سطح ہوتی ہے۔ تو میں نے جو بھی سیکھا ہوگا وہ شاید بہت سطحی ہے، مگر میں ان کی ہمیشہ ممنون رہوں ان کے دریچے کھولے۔ بہت شکریہ علیم۔ بہت بہت نوازش ڈاکٹر عارفہ۔ آپ نے جو شعر پڑھا اس غزل کے ایک دو اور اشعار سنانا چاہوں گا۔ مطلب یوں تھا کہ دعا کرنا نہیں کہنا نہیں ہے، دعا کرنا نہیں کہنا نہیں ہے، مگر یہ ظلم بھی سہنا نہیں ہے۔ میں دریا ہوں مگر کوزے میں ہوں بند، میری تقدیر میں بہنا نہیں ہے۔ بنائیں گے نئی دنیا ہم اپنی، تیری دنیا میں اب رہنا نہیں ہے۔ چمک چہرے کی تیرے کم نہ ہوگی، کرن خورشید کا گہنا نہیں ہے۔ اور یہ ڈاکٹر عارفہ جو آپ نے بات فرمائی، میں چونکہ اپنے آپ کو اردو زبان کا طالب علم بھی نہیں کہہ سکتا، ایک پڑھنے والا ہوں صرف، اور شعر فہمی پہ اردو میں میرے جیسے بہت سے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں پڑھنے والے ہوں گے کہ جن کو شعر سمجھنا فاروقی صاحب نے سکھایا، اور خاص طور پہ جو شعر شور انگیز ہے وہ میر کے اشعار سمجھنا، تو بہرحال اس کے بارے میں تو کتاب ہے ہی، لیکن شعر پڑھنے اور سمجھنے کی تربیت وہ کتاب جس طریقے سے کسی بھی اردو زبان کے قاری کی کر سکتی ہے، اس کا جواب نہیں۔ اور دوسری جس چیز کا آپ نے ذکر کیا کہ فاروقی صاحب سے اہل پاکستان کی، اہل لاہور کی ملاقات کا وسیلہ خاص طور پہ یہاں پہ ہونے والے جو ادبی میلے ہیں وہ بنتے رہے، اور جب وہ پاکستان آتے رہے، لاہور تشریف لاتے رہے، تو یہاں پہ ان کو شرف میزبانی بھی حاصل رہا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں قاسم جعفری صاحب، اور ان کی بھی بہت سی یادیں ہیں فاروقی صاحب کے ساتھ وابستہ۔ تو قاسم صاحب، ان یادوں کا، فاروقی صاحب کا کچھ ذکر آپ کی زبان سے بھی سننا چاہیں گے؟ میں عرض کرتا ہوں کہ فاروقی صاحب سے سب سے پہلے تعارف شعر شور انگیز سے ہوا، اور میر کو سمجھنا اور سمجھانا آسان کام نہیں ہے، اور وہ فاروقی صاحب ہی کر سکتے تھے۔ لیکن ملاقات کا شرف ان سے ہوا۔ ہمارے ایک بڑے اور بہت اثاثہ ہیں لاہور کا بھی، پاکستان کا بھی، اور بر صغیر کا، محمد سلیم الرحمان صاحب۔ جناب، میں دہلی جا رہا تھا ایک کانفرنس کے لیے، تو سلیم الرحمان صاحب نے کہا بہت پیارے آدمی ہیں، ہمیں بہت محبت بھی ہے ان سے اور عقیدت بھی، تو کہنے لگے کہ وہاں جا رہے ہوئے خط ڈال دینا، اور وہ فاروقی صاحب کے نام ہے۔ تو وہ پتہ ایسا تھا، میں نے کہا کہ یہ آپ نے جیسا پتہ لکھا ہے تو یہ پہنچ جائے گا؟ کہنے کہ ہاں وہ ڈائریکٹر جنرل ہیں پوسٹل سروس کے، تو انہیں نہیں پہنچ جائے گا تو کس کو پہنچے گا؟ تو خیر وہ میں نے ڈال دیا، اور اس بہانے فاروقی صاحب کی زیارت بھی ہوئی، اور ان سے، اور پھر وہ کیونکہ جیسے مہر افشاں صاحب نے کہا وہ اس قدر پیارے آدمی تھے اور اس قدر پیار کرنے والے تھے کہ وہ آدمی فوراً فدا ہو جاتا تھا ان پہ۔ تو خیر وہ ہوا، اور پھر یہ ہوا کہ میں عرض کرتا چلوں کہ اس پوری محفل میں واحد غیر دانشور ہوں میں۔ تو تین شاہکار جو نظر سے گزرے، جسے آپ انگریزی میں میگنم اوپس کہتے ہیں، تو پہلا تو آگ کا دریا تھا ناول کے سلسلے میں، اور پھر مجھے قرۃ العین حیدر کا، پھر مجھے جمیلہ ہاشمی کی وہ جو ہے دشت سوز، جو حسین بن منصور حلاج کی کے اوپر کتاب ہے، اس نے بے تحاشا متاثر کیا۔ لیکن اصل میں جو دو بڑی چیزیں تھیں، ایک تو شعر شور انگیز ہے ان کا میگنم اوپس یا شاہکار، اور دوسرا کئی چاند تھے سر آسماں۔ اور وہ کتاب ایسی تھی کہ وہ پھر چھوڑتی نہیں ہے بغیر ختم کیے، اور جب کتاب ختم ہو جاتی ہے تو آپ خود ختم ہو جاتے ہیں، اور ایسی کتاب میں نے پہلے نہیں پڑھی تھی بہت عرصے سے۔
تو ایک چھوٹی سی میں قصہ سنا دوں ذرا. وہ ہے کہ یہ آئے ہوئے تھے لاہور، تو ہم سے بہت محبت کرتے تھے، تو ایک شام ضرور ہمیں دیتے تھے. تو وہ آئے تو گھر پہ وہ لاہور لٹریری فیسٹیول کے سلسلے میں، تو یہ نصیر الدین شاہ بھی آئے ہوئے تھے. تو وہ ہمارے ہاں کچھ سلسلہ تھا، دوست تھے کچھ، تو انہیں نصیر الدین شاہ کو جو آڑے ہاتھوں لیا ہے اس کا میں چشمدید گواہ ہوں. اور میں اس کو اس لیے تائید کرتا ہوں کہ جو انہوں نے بات کہی وہ ہمارے دل میں بہت پہلے سے اس کی ایک کسک تھی، اور وہ تھی ان مکالموں اور اشعار کی ادائیگی جو انہوں نے فلم مرزا غالب میں یہ جیسے بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اترا تھا، وہ تھا بنا ہے شہ کا مصاحب پھرے ہے. تو اس میں جو انہوں نے کلاس لی ہے آج کل کی زبان میں، وہ ہم وہاں موجود تھے، اور میں حیران تھا کہ اس کے ساتھ فلم کے ساتھ کیفی اعظمی صاحب کا بھی نام جڑا ہوا تھا اور گلزار صاحب کا بھی، اور اس کے باوجود وہ ادائیگی اور وہ انہوں نے شمس الرحمان فاروقی نے بالکل طبیعت بہت اچھی کر دی سب کی، ان کی بھی اور ہماری بھی، اور ہمیں کافی سکون ہوا. تو اس کا تو میں چشمدید گواہ ہوں. پھر دلی میں ملاقات ہوئی ان سے غالب اکیڈمی میں، انہوں نے ایک تقریر کی غالب کے جشن پہ، اور وہاں ان کے چیف الیکشن کمشنر تھے ہندوستان کے قریشی صاحب، اور وہ انہوں نے بھی بڑی زبردست تقریر، کیونکہ وہ تھے بھی پرانے شہر کے قریشی صاحب، ان کو عشق تھا اور وہ بڑے کمال کے آدمی تھے. لیکن مطلب یہ ہے کہ شمس الرحمان صاحب کے سامنے کس کی چلتی ہے. اور ان کا ایک وہ ہے، میں نے بھیجا تھا علیم کو، وہ جو انہوں نے لکھا ہمارے یہاں، وہ میں دہراؤں گا نہیں کہ اس میں کچھ ستائش کا پہلو نکلتا ہے. تو ایک چھوٹی سی بات کر کے پھر میں، اگر دوسری وقت ملا تو پھر بات کریں گے کہ ایک دفعہ ہم جا رہے تھے، میری گاڑی میں ہی چلا رہا تھا، شمس الرحمان فاروقی صاحب، انتظار حسین صاحب اور مسعود اشر صاحب. تو آپ اندازہ لگا لیجیے کہ اس گاڑی پہ کتنا بھاری وقت ہوگا. تو اور میں یہ تھا کہ جہاں سب دیوتا ہوں ایسا درجہ مل نہیں سکتا. تو ہم بہت خوش تھے گاڑی چلا کے. تو وہاں ایک میں نے مہدی حسن کی غزل ہے بہت زبردست، میر کی، جو غالباً کی میر کی بہترین غزلوں میں سے ہے، اور مہدی حسن کی گائیکی کی بھی بہترین ہے وہ، کہ شہر و ملکوں میں یہ میر کہاتا ہے میاں، اور دیدنی ہے تو بہت کم نظر آتا ہے میاں. تو یہ میں نے جب چلائی تو انہوں نے کہا، شمس الرحمان فاروقی صاحب نے، کہ میاں یہ جو انہوں نے میاں کہا ہے یہ غلط ہے، یہ اصل میں میاں ہے. تو انتظار حسین نے کہا ہے، اور مسعود اشر صاحب نے کہا ہاں یہ ہے کہ شہر و ملکوں میں جو یہ میر کہاتا ہے میاں. اور اتنی طبیعت خوش ہوئی یہ سننے کے بعد. تو میں اب اس سے آگے اور بات کروں گا. حمید شاہد صاحب موجود ہیں، اگر وقت ملا تو 3-4 چیزیں آپ سے بعد میں شیئر کروں گا. جی بہت بہت نوازش قاسم صاحب. حمید شاہد صاحب، اب آپ کی طرف آتے ہیں. اب صورتحال ایسی ہے کہ میرا سوال کرنا تو بالکل ایک غیر ضروری سی بات ہے. میں 1-2 شعر اگر اجازت دیجیے تو اور پڑھ دوں شمس الرحمان فاروقی صاحب کے. جو اترا پھر نہ ابھرا کہہ رہا ہے، یہ پانی مدتوں سے بہہ رہا ہے. میرے اندر ہوس کے پتھروں کو کوئی دیوانہ کب سے سہ رہا ہے. تکلف کے کئی پردے تھے پھر بھی میرا تیرا سخن بے تہ رہا ہے. کسی کے اعتماد جان و دل کا محل درجہ بدرجہ ڈھہ رہا ہے. کبھی چپ تو کبھی محو فغاں دل، غرض ایک گو مگو میں یہ رہا ہے. گھروندے پر بدن کے پھولنا کیا، کرائے پر تو اس میں رہ رہا ہے. جناب حمید شاہد صاحب، اب آپ کچھ فرمائیے گا، جو بھی آپ کے تاثرات ہوں، خاص طور پہ اگر ان کے افسانوی ادب کے بارے میں کچھ جائزہ دیجیے. ہاں، بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے، اور چونکہ ذاتی حوالوں سے بھی بات ہو رہی ہے تو 1-2 باتیں تو مجھے بھی یاد آ رہی ہیں. ایک تو یہ کہ وہ جب یہاں آئے اسلام آباد میں تو وہ بڑے مزے کی ان سے باتیں رہیں، اور میں اور ان کی بیگم اور جمیلہ
जो आप जानते हैं कि उनका तो वो बड़ा जिक्र वो करते थे, वो साथ ही थी और हमने उनको देखा। और फिर मनशा याद हम सब मिलके तो जाना चाहते थे आफ्ताब अहमद खान साहब के पास कि गपशप लगेगी। फारूकी साहब चाहते थे, तो कहते अमीर शायद तुम बैंकर हो, अपनी गाड़ी निकालो। तो मैंने कहा मेरे पास कैसी गाड़ी होगी, कोई अच्छी इतनी गाड़ी नहीं है। कहते जैसी भी है उस पे जाएंगे। तो हम गए आफ्ताब साहब के पास और वहाँ जो अस्करी साहब के हवाले से इतनी ज़बरदस्त गुफ्तगू हुई कि वो याद करने का, क्योंकि अस्करी को वो बहुत ज़्यादा एडमायर करते थे और उनसे मुतासर थे तनकीद के हवाले से। ये अलग बात कि उनके उनसे मुतासर होके भी उन्होंने अपनी राह अलग निकाली थी। अच्छा, फिर ये है कि जब इसके अलावा भी एक तकरीब थी अकादमी अदबियात के यहाँ जलसा हो रहा था, तो उससे पहले चूंकि अफसाने के हवाले से अफसाने के जो मुबाहिस हैं वो छेड़ चुके थे और उस पे हम जैसे तालिब इल्म जो हैं वो जिस तरह उन्होंने कहा आरफा ज़ारा साहबा ने कि उनसे इख्तलाफ करने में भी एक लुत्फ़ आता था, तो हम ज़रा थोड़ा सा कहते थे कि जी आप तो शायरी के इसार में हैं और उसकी गिरफ्त में उसकी मोहब्बत में है, इसलिए आप शायरी को आला सिन्फ कहते हैं और नस्र को और अफसाने को जो है वो सानवी सिन्फ कहते हैं। इस तरह की बातें होती रही थी और मेरे कुछ आर्टिकल भी छप गए थे, कुछ बातें हो गई थी, तो वो वहीं पे जलसे पे तकरीर करते करते कि अमीर शायद तुम ज्यादा मानी पे गौर करते हो, ऊपर से खड़े हुई हैं आप स्टेज पे और मैं सामने बैठा हूँ, तो इस तरह बात। लेकिन उनसे मोहब्बत का ऐसा ताल्लुक कायम हुआ कि उन्होंने मुझे फिर छापा शब खून में और कई अफसाने छापे। फिर मेरा नावल जब मट्टी आदम खाती है आया तो उसका दिबाचा लिखा। फिर जब यहाँ पे कोई साहब उनके तनकीद पे किताब मुरतब करना चाहते थे इंतखाब, तो उन्होंने कहा कि नहीं, पहले अमीर शाह से बात करो कि वो उसका इब्तिदाइया लिखे और फिर वो करेंगे। और हत्ता कि ये जो आखिर पे आप देखें कि उनकी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में जब यहाँ से नावल आ रहा था, कई चांद थे सरे आसमां, तो फिर उनसे मुसलसल राब्ते में रहे। बीमार होने के अरसे में भी हॉस्पिटल से भी उनका उनसे राब्ता रहा। और वो जो आजकल ये बड़ी सहूलत हो गई है कि आप नेट के ज़रिए एक राब्ता कर लेते हैं, तो वो फ़ोन उन्होंने उस पर बात की, अपनी खैरियत की बताते रहे। आखिरी जो मैसेज है, मैं बड़ा परेशान हो गया था उन दिनों के जब वो उनका मैसेज नहीं आ रहा था, वो हॉस्पिटल से निकल के घर गए थे और तबीयत उनकी ख़राब हुई। तो फिर मेरे अफशा ने मुझे एक मैसेज भेजा कि नहीं, अब वो कुछ बेहतर तो हो रहे हैं लेकिन कुछ और कॉम्प्लिकेशन वो हो रही हैं। तो इस तरह की सूरत हाल तो उनके साथ ताल्लुक की बहुत रही। अब रह गया उनका फिक्शन। देखिए ये अपने, अगर आप देखिए ना इसका अफसानों का मजमूआ सवार और दूसरे अफसाने, उसके दिबाचा बड़ा मुफस्सल है और बड़ी मजे की बात है उसमें कही गई। उसमें उन्होंने जो एक बात कही, उन्होंने कहा कि शायरी जो है वो मेरी जो मोहब्बत थी और मेरी मजबूरी थी, और तनकीद जो है मैं खिदमत करना चाहता था उर्दू की, और उर्दू की खिदमत जो है वो मैं तनकीद के जरिए कर रहा था, और ये मेरी मजबूरी थी तख्लीकी सतह पे कि ये मुझे करे। अफसाने के बारे में उन्होंने कहा कि मुझे चूंकि वो पूरा करना होता था उसमें पर्चे के अंदर वो ले आने के लिए कुछ ना कुछ, तो मुझे ठीक है वो उसके लिए। लेकिन वाकया कुछ और है। वाकया ये है कि जब वो गुलिस्तान उन्होंने छापा तब भी वो कहानी की तरफ मुतवज्जो थे, बल्कि फिर उसके बाद स्टूडेंट लाइफ के दौरान हार्डी के साथ उनका जो उनसे मुतासर थे, और वो हार्डी के बारे में तो उन्होंने बार बार कई जगहों पे जिक्र किया है कि जिस तरह उनका तरीक़ेकार था लिखने का उससे, और मजनू साहब के रेफरेंस से उन्होंने ये बात की है कि दोनों ही हार्डी से मुतासरीन में शामिल हैं। तो फिर उसके बाद आप ये देखिए कि जब शबखून छपना शुरू हुआ तो अंदर तो उनके अफसाने निगार मौजूद था और छुपा हुआ था और बड़ा जोरदार किस्म का अफसाने निगार मौजूद था। नतीजा ये हुआ कि वो अब मुबाहिस में तो वो चूंकि शायरी को जरा बड़ा करके साबित कर रहे थे और फिक्शन को जो है वो कहते थे इसकी मजबूरी ये है कि ये याक की तरह बड़ी सुस्त रो होती है। ये उनका जुमला था। और ने कहा जी कि इससे कोई बड़ा अदीब नहीं बन सकता, फला फला फला। अच्छा, इस तरह की बातें वो करते थे, क्योंकि उन्होंने अफसाने की हमायत में जो इस तरह के मोबाइल छेड़े तो बड़ा शोर शराबा हुआ। आपने देखा है कि पूरी ये तो उनमें खूबी थी कि वो जो पढ़ने वाले हैं उन्हें, जो सुनने वाले हैं उन्हें आराम से नहीं बैठने देते। ऐसे नहीं कि आप गुमसुम होकर बैठे रहे, उनको वो झंझोड़ते थे और कहते कि भाई मुझसे इख्तिलाफ करो। तो ऐसा ही उन्होंने किया। तो फिर उन्होंने ज़ाहिर है फिर इस चीज़ को, ये ज़रा तजाद होता कि वो अपने नाम से कहानियां लिख दे,
तो आप देखिए कि पहला पर्चा जून 66 में आता है शब खून का, और उसके अंदर शहरजाद के नाम से एक कहानी हर एक राहरो के साथ रॉबर्ट ब्लाख की वो तर्जमा करते हैं और उसे छापते हैं। फिर अच्छा अपना नाम नहीं छापते, अपना नाम उसमें नहीं, नाम उन्होंने एक जेली नाम बना लिया उसको। फिर उसके बाद एक और नाम उन्होंने तराशा जावेद जमील का, फिर उसके नाम से कई कहानियां उन्होंने तर्जमा की, कुछ तवज़ात भी थी वो भी आई। तो आप देखें को अच्छा खासे पूरे पर्चे छप गए, शुरू से लेकर शब खून के आखिरी शुमारे तक, जो 2 इंतखाब और बड़े भरपूर किस्म के पर्चे आए थे। और इस सारे अरसे में लगभग 40 साल के करीब का अरसा बनता है। आप देख लीजिए कि उसमें वो या तो जावेद जमील बने रहे या फिर वो शहरजाद बने रहे और वो कहानियां ट्रांसलेट। इसका मतलब यह है कि उनके अंदर एक अफसाना निगार मौजूद था। फिर एक और वाकया ये हुआ कि जब गालिब का वो शुमारा निकालने लगे और मैटर जब उनके पास आया, उन्होंने कहा यार इससे मैं मुतमईन नहीं हूँ, गालिब के शायान शान जो है ना अभी तक मेरे पास मवाद नहीं पहुंच सका। तो इस पे मुझे अच्छा खुद वो सोचा फिर उन्होंने, और फिर उन्होंने ये अफसाना लिखा था गालिब अफसाना। और गालिब अफसाना जो है वो लिखा तो अपना नाम नहीं दिया, बल्कि उसका जो रावी था बिनी माधु रसवा के नाम से वो अफसाना शब खून में छाप दिया। अच्छा जब उन्होंने देखा उसकी पजीराई इतनी बेतहाशा हुई, ज़ाहिर है वो चीज भी मुख्तलिफ थी और एक पूरी तहजीब को उन्होंने जिंदा कर दिया था। उनके अंदर एक खूबी ये थी कि वो जब लिखने पे आते थे तो उसके पीछे उनका पूरा इल्म भी काम कर रहा होता, और ये बड़ा बिल्कुल अलग सी बात थी कि उनका पूरा इल्म है, वो जुबान का इल्म भी है, वो तहजीब का इल्म भी है, वो अदब का इल्म भी है। वो आप देखें उनकी रवायात जितनी हैं उनको भी वो समझते थे, उन सारी चीजों को वो लेके चलते। और उन्होंने किरदार ऐसे बनाए कि वो माधु जो है वो गालिब से आखिर में जाके मुलाकात करता है और बस ये अफसाना यहाँ तक है। लेकिन अब देखे तो उनकी पूरी जिंदगियों को उन्होंने इस तरह उस कैरेक्टर की लेके एक पूरी तहजीब को जिंदा कर दिया। अब ये अफसाना जो है इसकी धूम मच गई और हर जगह इसका जिक्र हुआ ये है, और लोग करने लगे कि ना ये जो कैरेक्टर है जिसके नाम से लिखा गया ये आदमी तो नहीं है लिखने वाला इसके पीछे कोई और है। कोई कहे जनाब शम्स रहमान फारूकी है और कोई कहे नैयर मसूद है, यानी 2 ही आदमियों के नाम लिए जा रहे थे उस वक्त। लेकिन मुझे अंदाजा है जब मैंने पढ़ा था तो कुछ अल्फाज से जो सिर्फ फारूकी साहब ही उनकी नस्र जो है ना वो उस तरह तलफ़ुज़ करते थे या उस तरह लिखते थे। जैसे मसलन हम जो कई लफ्ज अड़े से लिखते हैं वो डाल से लिखते हैं, वो डाल से लिख देते थे और वो ज़ाहिर है और उस पर इसरार भी कर देते। इस तरह के अल्फाज जब हमने देखे तो मुझे तो उस वक्त ही हो गया और मैंने उनको इस पे मेल की। मैंने कहा ये तो आप है। कहते तुम्हें कैसे पता? मैंने कहा जी ये तो पता चल रहा है साफ ही, आपकी जो ये जो तहरीर है इस तरह का तो कोई और ऐसी नसर लिख ही नहीं सकता। अच्छा फिर खैर उन्होंने फिर भी इसको अभी छुपाए रखा और अगला जो अफसाना जो छपा तो वो एक और उन्होंने उसमें उन्होंने उसका कैरेक्टर ढूंढ लिया। और ये चल उमर शेख मिर्जा। अब ये उमर शेख मिर्जा कहाँ से आ गए? कोई आदमी पूछ रहा है कि उमर शेख मिर्जा कौन है। उसमें सवार आप उन्होंने अफसाना उसके नाम लिखा, इन सोबतों में आखिर उस पर लिखा, आफ्ताब ज़मीं जो है वो लिखा, और लाहौर का एक वाक़या। ये 5 अफसाने जो है मुसलसल, यानी ये 2 मुख्तलिफ नामों से उन्होंने छाप दिए। लेकिन इस अरसे में जो चूंकि पजीराई इतनी बेतहाशा थी, और मेरा ख्याल है कि फारूकी साहब यही चाहते थे कि जो नाकिद की है पजीराई वो तो बड़ी कामत थी ना, उनकी बुलाग कामत थी और पूरा उनका बड़े सगीर मान रहा था कि हाँ इससे बढ़ के कोई नाकिद इनके मुकाबले का नहीं है। और शेर शोर अंगेज से लेके और जो आप देख लें सारे जितनी उनका वहीं से उनका उठान हुई थी। और कमाल उन्होंने मीर को, अच्छा मीर के हवाले से अब जब बात हो रही थी तो वो कह रहे थे कि देखिए गालिब के बारे में ये मशहूर था कि ये मुश्किल शायर है और इसलिए उसकी शरह बहुत ज्यादा लिखी गई। लेकिन मीर के बारे में आप देखेंगे कि शरह कोई नहीं लिखी गई, इसलिए कि सारे समझ रहे थे कि आसान असल मुमतने का शायर है, यार ठीक है हमें समझ आ रही है, सामने के मानी है। और किसी ने कोई नहीं, उसके इंतखाब ज्यादा हुई है। मीर का आप देख लें ढेर इंतखाब हुए होंगे और शरह नहीं हुई। लेकिन जब फारूकी साहब ने उस पर काम किया तो पता चला कि मानी कहाँ से उबल के आ रहे हैं लफ्जों के अंदर, कितनी तहें हैं एक सादा से मिसरे की कितनी तहें हैं और लफ्ज को मानी को कैसे बना सकते हैं। यही ज़ाहिर है इतना बड़ा नाकिद
जिसे तस्लीम किया गया, अगर उसके मुकाबले में एक फिक्शन निगार उस सतह का नहीं आता तो फारूकी साहब मुतमईन नहीं हो सकते थे। और फारूकी साहब जब ये आ गया, ये जो 5 अफसाने जब उनके आए तो उसके बाद वो मुतमईन हो गए और उन्होंने कहा कि ठीक है जी, यहाँ किताब उन्होंने भेज दी और कहा कि जी ये अब फारूकी के नाम से भी सामने आएगी और उन्हीं के नाम से फिर ये किताब छपी। फिर उसके बाद आप देखिए गालिब अफसाना के बाद वो लिखना शुरू कर दिया था और उन्होंने नावल, तो नावल आया तो मैं तो कहता हूँ कि उन्होंने एक, जिसे कहते हैं कि बिल्कुल मुनफरिद होके, अलग होके खड़े हो गए, इसलिए कि जिस तरह उन्होंने एक पूरी तहजीब का एक मुरक्का आपको पेश किया था। और मैं ये समझता हूँ कि फारूकी साहब का असल मसला ही यही था। आप देखें उनकी तनकीद हो, उनका शेर हो, उनकी शायरी भी आसान नहीं है फारूकी साहब की। जरा उठा के आप देखेंगे वो बड़ी मुश्किल शायरी है और किसी ने उन्हें कहा भी कि आपकी शायरी ये बड़ी मुश्किल है, और देखिए इसमें बहुत सारे हवाले आते हैं और कोई रेफरेंसेस आते हैं और आप कहीं तराजम कर रहे हैं, किसी की ख्याल को आप उसको शेर का रूप दे रहे हैं। तो उन्होंने एक बात बड़ी मजे की थी, उन्होंने कहा था टीसी एलियट के पास कोई आया आदमी, उसका दोस्त, उसने कहा जी आपके शेर तो हमें समझ नहीं आते और 1-2 ही आदमी होंगे जिन्हें समझ आते होंगे, बाकी किसी को नहीं समझ आते। कहते तो एलियट ने एक ही जवाब दिया था, उसने कहा था मैं इन 2 आदमियों के लिए लिखता हूँ। तो फारूकी साहब का भी मसला ये था कि वो बुनियादी तौर पे अगर वो शेर कह रहे थे, वो तनकीद लिख रहे थे और वो फिक्शन लिख रहे थे, तो उनका एक मसला था। और वो मसला जिसकी तरफ आरफा ज़ारा साहब ने इशारा पहले किया था ना, वो शेर, गैर शेर और नसर के अंदर, उसका अगर आप वो आखिर पे पस नविश्त में जो उनका दूसरा शाया हुआ था 1998 में, तो उसमें उन्होंने उसका एक दिबाचा सा या पस नविश्त शामिल की थी। उसमें उन्होंने बड़ी मजे की बातें कही हुई हैं और उन्होंने पूरे तनकीद के मकसद को भी वाजे किया और ये भी बताया है कि जो तहजीब होती है अदब उसके अंदर से ही उठता है। जो जमीन होती है, जो आपका लोकेल होता है, जहां आप रह रहे हैं, उसी के अंदर वहीं से म्यार भी उसके अदब के कायम होते हैं और उसी के साथ वो जोड़। और उन्होंने कहा कि सबसे पहली जरूरत हमारी है, उसमें ये कहा हुआ उन्होंने कि हम जो अपने खोए हुए तहजीबी वकार और खुद एतमादी को बहाल करें, चाहे इस काम के दौरान हमें मगरब परस्तों का ये ताना ही ना सुनना पड़े कि हम कदामत परस्त हैं। अब ये देखें कितने हौसले की बात है। और फिक्शन देखिए उनका, वो उठा के मसफी को उसको उस पे अफसाना लिख रहे हैं, वो गालिब को लेके आ रहे हैं, उस पे अफसाना लिख रहे हैं, वो मीर पे अफसाना लिख रहे हैं। वो आप देखें लाहौर का एक वाकया को इकबाल के जमाने के साथ, इकबाल के दौर की, उनको वो लिख रहे हैं अफसाना। सवार में आप देख लें कि वो अपनी तहजीब का एक वो रेफरेंस लेके आ रहे हैं जिसमें एक पुरस्कार से वाकयात होते हैं और एक सवार आता है और गुम हो जाता है। या तो उन्होंने ऐसा ही किया कि पूरी तहजीब को एक जिंदा करके हमारे सामने यूं रख दिया कि हम उसे देखते थे, एक काम। दूसरा काम उन्होंने ये किया कि फिक्शन के मानी बदल के रख दिए। हमारे यहाँ हमने ये समझा था कि वाकया बस लिखने का नाम फिक्शन है और माजरा सुना देने का नाम फिक्शन है, लेकिन उन्होंने उसके अंदर जो पूरे तहकीक को और दूसरे कंटेंट को और दूसरे मवाद को बाकायदा उसका हिस्सा बनाया और हमारा मिजाज बदला है कि नहीं भाई, सिर्फ कहानी यूं ही पढ़ते जाने से बात नहीं बनती है, बल्कि उसके साथ आपको पूरा तरह तैयार होना और आपको अपनी ज़हनी सतह भी बुलंद करना और पूरी एक कैफियत के साथ जाके उस मतन के अंदर दाखिल होना जो उसका हिस्सा बनाया जा रहा है, वो होता है। और जो बुनियादी चीज उन्होंने जुबान, मैं कहता हूँ जी, उन्होंने जो जुबान अमीर शाह साहब एक लम्हे के लिए आपको कता कलामी करूंगा। प्रोफेसर महज अफशां फारूकी की अगली कमिटमेंट है, हम कुछ देर के लिए उनकी बात सुनते हैं ताकि फिर वो जा सकें, फिर आपके पास वापस आते हैं, आपको गुफ्तगू मुकम्मल करेंगे। अभी कासिम साहब को भी कुछ और कहना था। ये किताब जो पाकिस्तान में जिस शक्ल में छपी, ये जो शमसुर रहमान फारूकी साहब के जो पाकिस्तानी किताब मेरे पास है, शेर की कुलियात शमसुर रहमान फारूकी, इसका तो इंतसाब भी प्रोफेसर साहब आपके नाम है, तो उनकी शायरी के बारे में कुछ फरमाइए, कुछ शेर सुनाइए
اور بھی اگر آپ کچھ کہنا چاہیں، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ کی آگے بھی کچھ مصروفیات ہوں گی. ابھی تو صبح کا وقت ہے امریکہ میں جناب. جی یہاں تو بھی بس 9:55 ہوا ہے صبح کا. جی اب میری آواز صاف آ رہی ہے کہ نہیں اس بات کی مجھے؟ جی بہت بہتر ہے جی، آپ فرمائیے گا. مجھے کمپیوٹر سے اور قریب آ کر کے بات کرنی. تو میرے والد جو تھے انہیں ربائی لکھنے کا بہت شوق تھا. پتہ نہیں آپ نے ان کی ربائیاں پڑھی جی کہ نہیں. چھوٹی سی جی کتاب بھی ہے 4 سمت کا دریا، تو اس میں قریب 70 ربائیاں ہیں. تو ایک ربائی میں سنا دیتی ہوں. بچھو کو پھول جانے، بچھو کو پھول جانے، خوش ہو لے ذرا، ٹیڑھے کانٹے سے قفل دل کھولے ذرا، تخلیق کی تنوین سے جاگے ہیں ابھی، دشنام کی بوچھار میں منہ دھولے ذرا. تو واہ یہ مجھے واہ. سب زبانی یاد ہے. تو مجھے بہت ساری ربائیاں ان کی یاد ہیں. ایک رات ہوں جس کو کہ سویرا نہ ملا، ایک رات ہوں جس کو کہ سویرا نہ ملا، ایک ناگ ہوں جس کو کہ سپیرا نہ ملا، ایک سحر ہوں ساحر بھی جسے بھول گیا، ایک شہر ہوں جس کو کہ لٹیرا نہ ملا. کیا کہنا. اسرار کے دریاؤں کا پانی ہے یہ رات، مردار سمندر کی روانی ہے یہ رات، بچپن کی سنی کوئی کہانی ہے یہ رات، خوشبو سے بھری رات جانی ہے یہ رات. واہ واہ واہ. مجھے بہت ساری ان کی ربائیاں یاد ہیں. اور جب میں چھوٹی سی تھی تو مجھے ایک غزل انہوں نے لکھی، وہ بچوں کا ذکر آتا تھا. بس یوں ہی رہا ہوگا لیکن ہم اور پتھر کی بھوری اوٹ میں لالا کھلا تھا کل، پتھر کی بھوری اوٹ میں لالا کھلا تھا کل، آج اس کو نوچ لے گئیں 2 بچیاں جناب، نیلی چمکتی دھوپ تو بکتی نہیں کہیں، نیلی چمکتی دھوپ تو بکتی نہیں کہیں، اس کے ہاتھ بیچتے سب سو گیا جناب. میں تو I can go on and on. جی آپ کے پاس اگر وقت ہے تو ہم بھی سنتے رہیں گے. آپ اس کے علاوہ جو ہمارے اور شرکاء نے کچھ بات کی، آپ اس حوالے سے کچھ اور کہنا چاہیں؟ کیونکہ اور اگر آپ کے پاس وقت ہو تو شامل رہیے، ہم آپ کو اس سے زیادہ زبردستی روکنے میں شرمندگی ہوگی. میں 2-3 منٹ اور آپ کے ساتھ رہتی ہوں، اور میں کچھ باتیں ان کی آخری وقت کی کہنا چاہوں گی. میرا دل اتنا بھرا جی ہوا ہے، اور جی میرا بس فرمائیں. یہی دل چاہتا ہے کہ میں پتہ نہیں کیوں مجھے بار بار وہی چیزیں دہرانے کا دل چاہتا ہے، انہی زخموں کو نوچنے کا دل چاہتا ہے. اور بس وہ ایسے ہی ہے کچھ کہ جب وہ اسپتال میں تھے، جیسا کہ شاہد صاحب نے بتایا، وہ بے حد بے چین تھے، اور وہ اپنے فون سے اپنے جو ان کے عزیز دوست تھے وہ میسیجز بھی بھیجتے تھے، اور ہم لوگوں سے کہتے تھے ہم کو یہاں سے کسی طرح نکالو. تو جب وہ کووڈ نیگیٹو ہو گئے، حالانکہ طبیعت نہیں ٹھیک تھی، تو ہم گھر لے آئے، اپنی ذمہ داری سائن کر دیا ہم نے. فارم ہوتا ہے اگینسٹ ڈاکٹر، تو بس ہم انہیں گھر لے آئے. وہ بس ہم لوگ مل کر کے ان سے خوب باتیں ہم نے کی، اور اس کے بعد 2-4 دن تک ان کی طبیعت ایسی رہتی تھی کہ وہ صبح مجھ سے بیٹھ کر کے دل کا حال بتاتے تھے، اور اشعار پڑھتے تھے. بہت ہی بامعنی اشعار ہوتے تھے وہ. ان کی کیفیت جو اس وقت تھی اس کے بارے میں ہوتے تھے. اس کے بارے میں میں نے لکھا بھی ہے اپنا، جو پہلا میں نے ان پہ لکھا کرنے کے بعد چھپا بھی ہے، جس میں بتایا کہ کس طرح کے اشعار پڑھتے تھے، کیا کیا ان کے دکھ تھے بچپن میں. ایک تو کہانی انہوں نے بتائی کہ بہت جب وہ چھوٹے تھے، گرمی کا زمانہ تھا، تو وہ گرمی تھی اس دن، تو وہ دھیرے دھیرے قدموں سے چل رہے تھے. کوریا پار کی بات ہے.
مسجد کے سائے میں تو انہیں ایک شخص ملا، تو اس نے ان سے کہا کیا بیٹا کیوں اتنے اداس ہو، مجھے معلوم ہے تم کیوں ہو. تو انہوں نے کہا تو اس شخص نے کہا خربوزے کی کاش نہیں ملے گی نا، اسی لیے تم زدہ ہو. مجھ سے کہنے لگے کہ کیونکہ اتنے بھائی بہن تھے تو خربوزہ انہیں بہت پسند تھا، مگر ایک کاش ہی ملتا تھا. کہنے لگے پتہ نہیں اس شخص کو کیسے معلوم ہو گیا حال ہے. اور یہ مطلب اس طرح کی وہ باتیں کہتے تھے کہ میرا دل ایسے لوٹ پوٹ ہو جاؤں، بس کیا کروں کیسے. اور خربوزہ انہیں اتنا پسند تھا، مجھ سے کہنے لگے بیٹا اگر آج کل خربوزے کا موسم گئے ان کے لیے سردہ لے آئے، انہوں نے ایک دو کاش اس کو کھایا. اس طرح کی باتیں میں دل میرا بھرا ہوا ہے، میں آپ لوگوں کو سنانے لگوں تو گانا ہوا میں جب میری بہن نے مجھے بتایا کہ ان کا پازیٹیو آ گیا ہے کووڈ، تو میں نے کہا میں ابھی اپنا ٹکٹ کراتی ہوں، میں فوراً آنا چاہ رہی ہوں. اور میں یہاں پر بھی بہت سختیاں تھیں اس ٹریول پہ، وہ تھینکس گیونگ والا زمانہ تھا، بڑی مشکل سے مجھے اس کا ٹکٹ ملا. پھر اس میں یہ بھی شرط تھی کہ آپ کووڈ نیگیٹو ہوں اور 48 گھنٹے پہلے آپ کا ٹیسٹ ہوا ہو. تو میں اتوار کے روز تھا، میں گئی اپنا ٹیسٹ کرانے، دوست تھے ڈاکٹر، انہوں نے کچھ فیسیلیٹیٹ کروایا اسے، لیکن اس کا وہ نہیں آیا تھا، رپورٹ نہیں آئی تھی. تو میں نے کہا کہ اب چاہے آئی ہو چاہے نہیں آئی ہو میں چلی جاتی ہوں. اور میں پورے راستے ہوائی جہاز میں بس دعا کرتی ہوں اور پھر بس وہ اس دوران شاید 15-16 گھنٹے میں وہ رپورٹ بھی آ گئی تھی. میں نکل آئی وہاں سے. میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ میرے لیے یہ پہنچنا، اس کو انہوں نے ایکنالج کیا، مجھ سے کہا کہ بیٹی آ گئی ہو. میں اس بات بہت بڑی بات سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ تم نے ایک بہت بڑا رسک لیا اور تمہیں بھی کووڈ ہو سکتا ہے، تم آئی. تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، لیکن یہ بہت بڑی چیزیں ہیں میرے لیے کہ انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا. اتنے بڑے آدمی تھے وہ، ظاہر بات ہے مجھے تو آنا ہی تھا، لیکن پھر بھی اس طرح کی ہم لوگوں کی بات چیت ہوتی تھی. پھر وہ کمزور ہوتے چلے گئے، اتنی ہم لوگوں نے کوشش یہ جی ظاہر ہے یہ صدمہ آپ کے لیے جتنا گہرا ہے وہ اور کسی کے لیے کیا ہو سکتا ہے. اور یہ آپ کے جذبات آپ کی آواز سے بھی عیاں ہیں. آپ کو مزید تکلیف دیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. آپ ضرور شامل رہیے جب تک وقت ہے، سنتے رہیے. اور اگر آپ کی اور مصروفیات ہوں تو ضرور ہم کچھ وقت کوشش کریں گے کہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں. اگر آپ موجود رہ سکیں تو ذہن نصیب. ابھی پروگرام کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور معزز مہمان شامل ہیں جو کہ ماسکو سے ہمارے ساتھ شامل ہیں، ڈاکٹر لطملا، جو کہ جوائف اردو کی ایک ریگولر ہماری ایک محسن بھی ہیں، ہمارے پروگرامز میں شرکت بھی کرتی ہیں. تو میں ڈاکٹر لطملا سے گزارش کروں گا کہ اگر وہ بھی شامل ہوں اور کچھ کہنا چاہیں تو ہماری خوش نصیبی ہوگی. بہت شکریہ عالم صاحب. میں جب شمس الرحمان فاروق صاحب کو ان کی یاد کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے تو مجھ سے بالکل رہا نہ جاتا ہے. میں بھی کچھ 2-4 الفاظ کہنا چاہتی ہوں، اور خاص طور سے مہر صاحبہ کو میں اظہار تعزیت ظاہر کرنا چاہتی ہوں. مہر صاحبہ آپ سے تو شاید 27 یا 28 تاریخ کو 2-4 باتیں ہو سکی تھی ٹیلی فون پہ، لیکن آپ کی حالت جو تھی مجھے معلوم ہے اور ہمارے کچھ اسی طرح کی ہے. ابھی جو شمس الرحمان صاحب کے چلے جانے سے جو اردو دنیا غم میں ڈوبی ہوئی ہے، وہ نہ صرف اردو دنیا بلکہ میرا ملک جیسا روس، اس میں بھی بہت سارے لوگ
इस गम में शरीक है और हमारे लिए इसी तरह का सदमा महसूस किया जा रहा है। वो इसलिए कि उर्दू मॉस्को में इतने ज्यादा उर्दू शनास नहीं है, लेकिन जितने इल्म शर्क़ियात के माहिरीन हैं, मुस्तशरिक़ीन जिसको हम कहते हैं ना, इंडोलॉजिस्ट और ओरिएंटोलॉजिस्ट, वो सब शम्स रहमान फारूकी साहब का नाम जानते हैं, क्योंकि जब भी उर्दू अदब पर कोई मजमून कोई काम किया जा रहा है या कोई तहरीर या तकरीर की जाती है, शम्स रहमान साहब का नाम लिए बगैर काम नहीं हो सकता है। इसलिए जितने दानिश्वर लोग हैं रूस में, जिनका मशरिक से मशरिक़ी अदब से ताल्लुक़ है, वो सब इनका नाम जानते हैं। इसलिए हम भी इस गम, उर्दू दुनिया के गम में हम पूरी तरह शरीक हैं। एक बात है। दूसरी बात है कि ये मैं कहना चाहती हूँ कि शम्स रहमान साहब का नाम यहाँ आया काफी पहले। मैं बहुत जवान थी और मेरे वो इसमें उर्दू शनासी में अभी मैंने कदम रखे, तो मेरे पीएचडी कर रही थी उर्दू अदब पर, तो मेरे सुपरवाइजर सुखाचोव साहब हिंदुस्तान से होके आए थे। उस जमाने में सोवियत जमाना था, उर्दू का, उर्दू शनासी का और इल्म शर्क़ियात उरूज पर सब था। तो हमें बाहर जाना तो मुश्किल होता था, लेकिन अपने जो माहिरीन होते थे, जो जबान वगैरह से ताल्लुक़ रखते थे, उनको जाने का मौका मिलता था। तो सुखाचोव साहब मेरे सुपरवाइजर, हमारे बहुत बड़े स्कॉलर आलम, हिंदुस्तान से होके आए और शब खून का पतला सा रिसाला लाए और कहा, सबको बुलाया। उस जमाने में बहुत सारे लोग थे, अभी 2-4 रह गए थे वहां, तो हम कहते थे कि उर्दू और हिंदी की पूरी फौज होती थी। तो सब लोगों को वो बुलाया था, उन्होंने रिसाला दिखाया और कहा कि देखिए, ये मैं जो रिसाला लाया, ये बिल्कुल मुनफरिद चीज है। हम सब लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ तरक्की पसंदी का झंडा लहराया जाता है। हम तरक्की पसंद मुसन्निफिन के दोस्त हैं, हम ख्याल है। लेकिन आपके बाद जो मैं हिंदुस्तान गया, मुझे अपने मुखालिफ नजरिया रखने वाले इंसान से मुलाकात मेरी हुई। आपको मालूम है कि मैंने कभी पहले हमारे मार्क्सवादियों से, मार्क्सिस्ट लोगों से बातें करते थे। उन्होंने कहा कि उनको मार्क्सिय नजरिया से कुछ एहतजाज है, और आप सोच नहीं सकते हैं कितनी खुशी हुई और कितना मुझे मजा आया जब मैंने बिल्कुल मुदल्लल और बहुत ज़हीन तरीके से बहस मैंने सुनी, और कितने प्यारे हैं हमारे मुखालिफिन लोग, आप सोच नहीं सकते हैं। और ये नाम आप याद कीजिए, शम्स रहमान फारूकी। आप मेरी बात याद कीजिए, कुछ साल गुजरेंगे और उनका तारा पूरे आसमान पर पूरे ताब से चमकेगा। और देखिए, यही हुआ वाकई। अब देखिए, वो शम्स रहमान साहब जो है, और हम जिस तरह उनको जानते हैं कि ये तो बिल्कुल मुनफरिद स्कॉलर है, जिनको मशरक़ी और मग़रिबी दोनों उलूम और तनक़ीद निगारी पर दस्तरास हासिल है। वो उन्होंने खैर, ये तो उस पे पूरी कॉन्फ्रेंस की जा सकती है कि उन्होंने उर्दू अदब को कैसे नए ख्यालात से रोशनास कराया, कि और वाकई उर्दू अदब का मियार वो किस तरह बुलंद किया है। और मैं कोई और दूसरा नाम नहीं ले सकती हूँ जिनके तहरीरों में, जिनकी किताब में इतने सारे मग़रिबी नाम भी लिए जाते हैं, मग़रिबी स्कॉलरों के नाम भी लिए जाते हैं। तो उनकी तनक़ीदी, उनका जो बिल्कुल नया तनक़ीदी नज़रिया उन्होंने उर्दू अदब को बख्शा, जिसमें मग़रिब और मशरिक़ इस तरह मिल जुले कि अब हम नहीं समझते हैं कि
हम रूसी मतलब रूसी है जो मगरबी तरीके से अदब उर्दू अदब को उर्दू शेर व शायरी को देखने की कोशिश कर रहे थे, हम ये कैसे कर सकते थे। अब शम्स रहमान साहिब ने हमें सिखाया कि दोनों को बराबर रख के इसको देखना चाहिए। तो इस तरह वो हमारे भी हैं, रूस में भी उनका नाम है और रूस भी उनको हमेशा मतलब उनका याद हमारी किताबों हमारी तहरीरों में हमेशा जिंदा रहेगा। और हम यही मैं रूसियों की तरफ से इनकी याद को खराज अकीदत पेश करना चाहती हूँ, कहना चाहती हूँ कि वो हमारे भी हैं और हमारे यहाँ वो हमेशा जिंदा रहेंगे, उनकी याद हमेशा जिंदा रहेगी और हम उनके ज़हीन ख़यालात से हमेशा फैज़ याब होते रहेंगे। और आखिर एक और बात, मुझे कुछ मैं मेहर साहब को बहुत अच्छी तरह समझती हूँ क्योंकि मेरी मुलाकात शम्स रहमान फारूकी साहब से बहुत पुरानी है, लेकिन ये मेरी बहुत खुशकिस्मती थी जिसमें बदकिस्मती का एक छोटा सा जुज़्व है। खुशकिस्मती ये थी कि कोई 1.5 साल पहले पिछले साल के मतलब 1 साल पहले की गर्मियों में बल्कि मई शायद जून में नहीं अप्रैल के 2019 में गई थी अलीगढ़ में और मुझे उनके यहाँ मेहमान के तौर पर रहने का मौका नसीब हुआ। तो मैंने उनको न सिर्फ इल्म और ज़हन के समुंदर की हैसियत से बल्कि शफ़क़त और मोहब्बत के समुंदर की हैसियत से भी पहचाना, क्योंकि उनके घर में रहते हुए जिस तरह वो मुझे वही आपने ही अलीम साहब ने आपने जिक्र किया शेर फहमी की बात, तो जितना कुछ उन दिनों में जो मैं उनके घर में उनके हवेली में रही थी, जितना कुछ मुझे मिला तो मैं इसके किसी तरह इसकी कीमत अदा नहीं की जा सकती है। तो और मैंने कहा कि मेरे कुछ बदकिस्मती का थोड़ा सा हिस्सा उसमें है, क्योंकि अगर इतनी करीब से मैंने उनको नहीं देखा शायद मेरे दिल में इतना दर्द नहीं होता, क्योंकि जब इंसान को बहुत करीब से पहचान जाते हैं तो वो इतने अजीज बन जाते हैं। तो अब वो मेरे लिए इतने ही अजीज थे जितने मुहतरम थे। वो मैं उनको उस्ताद की तरह, इंसान की तरह ऐसे चाहा कि अब मैं वाकई जैसे एक मेरा बहुत अजीज इंसान इस दुनिया से चले गए और वही कुछ यतीमी का सा एहसास होता है। तो यही मैं कहना चाहती थी कि आप देखिए शम्स रहमान फारूकी साहब रूसियों के दिलों में भी इसी तरह बसे हुए हैं जैसे अहले उर्दू के लोगों के दिलों में। तो यही मैं कहना चाहती थी और बहुत आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नवाजिश, बहुत नवाजिश डॉक्टर लुत्मिला, आपने शिरकत की और आपकी मोहब्बत, और इसमें कोई शक नहीं कि ये बात ये अक्सर कही जाती है कि फ़न के अदब के कोई सरहदें नहीं होती। तो इस बात का एक सबूत आपने ये भी दिया कि बर्रे सगीर पाको हिंद जो कि उर्दू का मरकज़ है, उसके अलावा जहाँ जहाँ भी उर्दू बोली समझी जाती है और जो कोई भी उर्दू से मोहब्बत रखता है उसके लिए उनका चला जाना एक सदमा है। आपकी शिरकत का बहुत शुक्रिया। ख़वातीनो हज़रात, मैं एक छोटी सी माज़रत आप सबसे कर लूँ कि हम अपने वक्त से कुछ आगे जा चुके हैं और ख़ास तौर पे हमारे शुरका भी हमारे साथ जो शामिल हैं, अगर आप भी मसरूफियात की वजह से अगर मजीद ना रुक सकें तो हम आपको भी इसरार नहीं कर सकते, लेकिन मेरा ख्याल है कि हम अगर इजाजत दें तो 5-10 मिनट और सर्व कर लें और एक मरतबा दोबारा आप लोगों के पास वापस आएं और आपको कुछ और जो अपनी गुफ्तगू थी इस गुफ्तगू का अहाता करते हुए इख्तितामी कलिमात अगर आप कह दें, और उसके बाद अगर कोई सवालात हो, अगरचे आज सवालात जो हैं वो तो सवालात कम और खिराज तहसीन के, खिराज अकीदत के जो पैगामात हैं वही मौसूल हो रहे हैं। तो डॉक्टर आरफा, आप कुछ कहना चाहेंगी कबल इसके कि हम समेटें इस नशिस्त को? मैं इतनी सी बात कहना चाहूंगी कि कासिम जाफरी साहब ने वो बात शुरू की थी शेर शोर अंगेज की, और मैंने सोचा था दोबारा मेरी बारी आई तो हम उस पर बात करेंगे।
میر تو شیر شور انگیز کہہ گئے، لیکن اس کو انگیخت کیا شمس الرحمن فاروقی صاحب۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو شخص علم کی حساسیت تک پہنچتا ہے اور زبان کے پرت کھولتا ہے، شعر کے معنی اسی پہ اترتے ہیں۔ کیا کہنے؟ اور شعر کے معنی اترنے میں ایک شرط یہ بھی ہے کہ آپ شاعر کے ذہن اور اس کے دل کے کتنے قریب ہو سکتے ہیں، اور اس کے ذہن اور اس کے دل کے قریب آپ اس وقت ہوتے ہیں جب آپ اس کے تجربے کو سمجھتے ہیں، اور تجربے کو سمجھنے کے لیے تہذیب کے سوا کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے۔ واہ شمس الرحمن فاروقی صاحب کا جو مجھے کمال لگتا ہے کہ ایک قدم 21ویں صدی میں ہے اور دوسرا 19ویں صدی میں، اور دونوں کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں۔ کیا کہنے؟ یہ جو ایک گرفت ہے، اور یہ گرفت ان کو آئی، میں سمجھتی ہوں لفظ کی حرمت اور لفظ کے معنی سے۔ وہ تہذیب انہوں نے آنکھوں سے نہیں دیکھی، مگر وہ تصویر انہوں نے اپنے لفظوں سے بنائی، کیونکہ انہوں نے، میں پھر دوبارہ بات دہراؤں گی کہ انہوں نے لفظوں کے پرت کھولنے کا کمال ہوتا ہے۔ جو ہمارے دل پہ آج گزرتی ہے، ہم گزرنے کے وہ معنی نہیں جانتے جو میر کے دل پہ گزرتی تھی۔ جب وہ گزرنے کے معنی سمجھ میں آ جائیں گے تو میر بھی سمجھ میں آ جائے گا۔ شکریہ۔ کیا کہنے؟ آپ کے پاس بہت وقت کم نوازش۔ ہے، ورنہ میں بہت بات کر سکتی۔ جی مجھے ایک تو یہ عرض کرتا چلوں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں کم از کم ایک نشست شاید اور رکھنی پڑے، ہم اس کے بارے میں کچھ پروگرام مرتب کریں گے۔ قاسم جعفری صاحب، آپ کی گفتگو بھی کچھ تشنگی رہ گئی تھی پہلے۔ میں چھوٹی سی بات کروں کے ختم کروں گا۔ جیسے سوار اور دوسرے افسانے ہیں، وہ جنہوں نے نہیں پڑھی اس کو پڑھ لیجئے۔ کئی چاند تھے سرے آسمان تو ہے ہی، لیکن کئی چاند تھے سرے آسمان میں ایک دو تجربے سے میں گزرا کہ اس میں کچھ اردو کے الفاظ ہیں جو رویے ہمارے یہاں نہیں تھے، اور میں ان کو انگریزی میں سوچتا تھا، لیکن فاروقی صاحب نے ان کو جس طرح اردو میں اس کا متبادل نکالا، اور جس طرح اس کا ترجمہ کہہ لیجئے آپ، وہ ایک عجیب جان لیوا چیز تھی، کیونکہ بہت سی چیزیں کھلتی چلی گئیں ان سے۔ اور یہ میں اس وقت نہیں ہے، جب آپ پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ کیا خوبصورت الفاظ سے انہوں نے ان کی ادائیگی کی ہے، جو جب تک میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا تھا کہ یہ انگریزی کا لفظ ہے، اس کا اردو کا متبادل کہاں ملے گا۔ ایک تو یہ بات تھی۔ دوسری یہ کہ ایک ہمیشہ قلق رہے گا کہ آخری لٹ فیسٹ میں جس وہ تشریف نہیں لا سکے، تو ان سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا میں میر پہ بات کرنا چاہتا ہوں، تو اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس کی وہ کرو میزبانی۔ تو وہ مجھے کچھ شرم بھی آئی اور کچھ پریشانی بھی ہوئی کہ ذکر اس پری وش کا اور پھر بیان ان کا، تو یہ میں کیسے کروں گا۔ لیکن وہ پھر اللہ نے میری لاج رکھ لی، لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ وہ تشریف نہیں لائے اور ان سے پھر ملاقات نہیں ہو سکی۔ اب سب باتیں ہوئیں تو میں ایک اختلافی بات بھی کرنا چاہوں گا۔ یہ ان سے محبت کا نتیجہ ہے۔ آخری بات ہے یہ کہ انہوں نے ایک بات کی ظفر اقبال صاحب کی شاعری کے سلسلے میں، جس پہ کچھ لوگوں کو اتفاق نہیں تھا، اور اس میں پھر میں نے بھی پوچھا ان سے، اور وہ ہم سے بہت محبت کرتے تھے، کیونکہ وہ جب بھی آتے تھے ہمارے یہاں ایک شام تو وہ ہوتی تھی ان کے ساتھ، اور ویسے بھی کبھی کہتے تھے کیا کر رہے ہو، میں آ رہا ہوں، تو آ جاتے تھے۔ تو وہ اس پہ میں نے بھی ان سے ذکر کیا، لیکن ایک بات جو میں سمجھتا ہوں کہ جو فیض صاحب کے سلسلے میں فاروقی صاحب کی جو رائے تھی، میں اس سے متفق نہیں تھا۔ ان سے تمام تر محبت کے باوجود، تمام تر ان کے احترام کے باوجود، اور تمام تر ان سے انسیت کے باوجود، اس سے مجھے اختلاف ہے، میں جس کے لیے معذرت چاہتا ہوں اگر کسی کے دل کو ٹھیس پہنچی ہو۔ بہت شکریہ۔ جی، اور یہ بات تو دیکھیے، اختلاف کی بات تو آپ سبھی نے کی، ڈاکٹر عارفہ نے بھی کی، آپ نے بھی کر دی، اور حمید شاہ صاحب نے کی اس سے اور یہ آواز روس تک سے آئی کہ وہ لوگ کہ جن کے ساتھ شدید نظریاتی اختلاف بھی تھا، وہ آ کر اس شخص کی تعریفیں بیان کر رہے تھے کہ بھئی اختلاف ہو تو ایسے شخص سے ہو کہ جو کتنا مدلل اختلاف بھی کرے اور اختلاف میں بھی ایک لطف رہے۔ اور یہ ظاہر ہے کہ بڑے لوگوں کی نشانی ہے کہ وہ اختلاف کے باوجود محبت کا رشتہ، گفتگو کا سلسلہ منقطع
نہیں کرتے. ہم اور ابھی آپ نے جو ذکر کیا, میں باقی ناظرین اور ہمارے جو سامعین ہیں ان کے لیے بھی عرض کر دوں, عموماً یہ جو ناول ہے کئی چاند تھے سر آسماں اور قبض زماں, یہ تو آسانی سے دستیاب تھے, لیکن جو باقی ان کا افسانوی ادب ہے وہ کم از کم پاکستان میں آسانی سے دستیاب نہیں تھا. تو اس سلسلے میں جو کاوش ہے میں اس کا اشتہار بھی ایک طریقے سے چلا رہا ہوں, جو حمید شاہد صاحب کی مرتب کرتا وہ کتاب زیر طبع ہے, تو اس کے آنے سے بہت آسانی ہو جائے گی, لوگوں تک رسائی ہو جائے گی ان کے بہت سے ایسے کام کی جو آسانی سے بھی دستیاب نہیں ہے. حمید شاہد صاحب, میں نے آپ کی قطع کلامی کی تھی, پہلے آپ کی گفتگو بھی رک گئی تھی, آپ وہ بھی مکمل کرنا چاہیں اور بھی کچھ کہنا چاہیں تو بسم اللہ. نہیں, آپ کی محبت ہے. ابھی جو بات کر رہے تھے اختلاف کی, تو مجھے یاد آیا کہ جب ان کا آیا کتاب آئی تنقید کی منٹو پہ, ہمارے لیے منٹو صاحب, تو اتفاق یہ ہے کہ وہ ایک خط کی صورت میں چونکہ تھی, اور خط کا کچھ حصہ ان کا نیٹ پہ پہلے اشر نجمی نے وہ چلا دیا تھا, جس پرچے میں اسے چھپنا تھا, جن کے سوالات تھے, اور اس کا متن پورا مجھے پرووائڈ ہو گیا تھا کتاب چھپنے سے پہلے. تو مجھے جو اس پہ سوجھا تو میں نے اس خط کی صورت میں فاروقی صاحب کو بھی لکھا, اور خطی کی صورت میں آصف فرقی کو لکھا. اور وہ ظاہر اختلافی باتیں تھیں, وہ جو کھول دو کے حوالے سے جو ان کا نقطہ نظر تھا میں اس سے اتفاق نہیں کر رہا تھا, جو کچھ وہ دھواں کے بارے میں کہہ رہے تھے میں اس سے اتفاق نہیں کر رہا تھا. تو اس طرح کے بہت سارے افسانے تھے. تو اتفاق یہ ہے کہ وہ اس پہ بڑے خوش ہوئی ہے, اور میں چونکہ ایک سٹاف کالج میں جا کے بینکر ہوں, اور وہاں پہ سٹاف کالج میں لیکچر دینے کے لیے جو بھی کھڑا ہوا تو ان کا فون آ گیا, اور ابھی وہ یہ واٹس ایپ والی سہولت نہیں تھی. آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ لائن پہ وہ اس پہ کر رہے تھے, موبائل پہ ان کا فون آ رہا تھا, اور میں نے ان کو کہہ دیا کہ بھئی اب میں لیکچر اس لیے نہیں دے سکوں گا کہ یہ 45 منٹ کا ہے, ہو سکتا ہے کہ 5-10 منٹ تو وہ لیں گے, تو آپ کوئی اور آدمی یہاں بٹھائیے, تو میں اتنی دیر میں فون سنتا ہوں. اسے جو صاحب میرا تعارف کرا رہے تھے تو انہیں ان کے حوالی کلاس کر کے تو میں باہر آ گیا آفیسرز کی. تو لان میں کھڑے آپ مانیں گے کہ وہ کلاس جو میں نے پڑھانی تھی اس کا ٹائم ختم ہو گیا, اور ہمارا فون پہ جو مکالمہ تھا وہ چل رہا تھا, اور وہ اختلافی نکات میں تھا, اور وہ خوش تھے اس بات پہ. اس سے پہلے بھی ہوا تھا, یعنی جب انہوں نے جو افسانے کی حمایت میں لکھا, اس کے حوالے سے جو میرے خیالات تھے, میں نے اپنے اردو افسانہ صورت و معنی میں کتاب میں وہ آ گئے تھے, یہ کتاب انہیں ملی, انہوں نے مجھ سے کتابیں اور مانگی, خط وہ میرے پاس موجود ہے, میں شیئر کیا ہوا ہے دوستوں کو. انہوں نے کہا کہ جزاک اللہ, اردو افسانے کی حمایت میں اس سے اچھی جو اختلاف ہے کسی اور نے نہیں کیا. تو وہ یعنی اس طرح محبت کرنے والے تھے, اور ہمارا تعلق ہمیشہ اس سطح پہ رہا کہ اچھا ابھی آپ نے ذکر تو کر دیا قبض زماں کا, لیکن یہ ناول بھی میں یہ سمجھتا ہوں پڑھنا چاہیے. آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ایک زمانے سے دوسرے زمانے میں کیسے جو شفٹ جو ہے وہ ہوتا ہے, اور کیسے جو کرداروں کو انہوں نے کس سطح پہ جا کے بنا. ایک کتاب کا اور ذکر نہیں ہوا, اور اس کا ہونا چاہیے, وہ بڑا کام کیا فاروقی صاحب کا, میں یہ سمجھتا ہوں, اور وہ ہے اردو داستان کی بازیافت. شاہی صاحب کرانی والا کا پڑھیے اسے, بطور داستان کی تنقید کے شاید ہی کسی نے اتنا بڑا کام کیا ہوگا. داستان امیر حمزہ پہ 46 جلدیں کس نے پڑھی ہوں گی, 44,000 صفحات. آپ دیکھیں, میں تو حیران ہوتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ یہ وہ جن تھے یا کیا تھے کہ وہ کیسے اتنا کچھ پڑھ سکتے تھے اور پہنچتے, اور کیسے کیسے انہوں نے نوشروان نامہ اول سے لے کر طلسم ہوشربا تک وہ اسے لکھے جا رہے تھے, اور طلسم ہفت پیکر اور طلسم خیال سکندری اور لال نامہ تک وہ آئے, اور اس کے اوپر وہ بات کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جناب یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اسے متروک کر دیں, ہم جو اس کی طرف پشت کر کے سرمایہ کے پیچھے بیٹھے ہوئی ہیں, یہ تو ویسا ہے کہ دنیا میں کسی اور ادب میں ایسا سرمایہ موجود نہیں ہے. وہ یہاں تک اس بات. اچھا پھر دیکھیے ان کی شخصیت جو ہے وہ تنقید میں ہو, فکشن کی تحقیق میں ہو, تخلیق میں ہو, تخلیق میں تہذیب ہے, شعر میں کلاسیکی روایت ہے. ابھی جو بات کر رہے تھے کہ عارفہ زارا نے ایک بڑی اچھی انہوں نے بات کہی تھی کہ وہ قدیم اور جدید والی, تو انہوں نے فاروقی صاحب نے ایک بڑا اچھا میں کہتا ہوں ایک جملہ کہا تھا غالب کے حوالے سے, کہ غالب بیک وقت آخری بڑا کلاسیکی شاعر ہے اور پہلا بڑا جدید شاعر ہے.
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ فاروقی صاحب فکشن کے معاملے میں آخری بڑے کلاسیکی فرد ہیں اور پہلے جدید. میں اس لحاظ سے جدید انہیں کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے بہت سارے تجربات اپنی ان فکشن کے 5 افسانوں میں، اس جو ہے 2 ناول جو انہوں نے دیے ان میں دیکھیے کہ انہوں نے بالکل جو ہمارے ہاں جو تصورات ہیں ان کو توڑا ہے اور کہا ہے کہ نہیں، یوں بھی فکشن لکھا جا سکتا ہے. تو میں اب کیا کہوں سوائے اس کے کہ ایک عالم بے بدل تھے. وہ لفظ ہم کہتے تھے عالم بے بدل، لیکن ایک ہی صورت ہمیں نظر آتی ہے، وہ یہ شخص تھے، وہ جینیس جسے کہتے ہیں نا اردو زبان کا، اردو ادب کا. زبان کے حوالے سے ان کی خدمات کا آپ تصور تک نہیں کر سکتے. اردو زبان کے ابتدائی زمانے سے لے کے پھر چلتی پھرتی قاموس سے، وہ انسائکلوپیڈیا جسے کہتے ہیں. مجھے کسی چیز کی فوراً نہیں پتہ چلا تو یکدم انہوں نے کہا جناب کہ یہ ہے اس کا. کبھی بھی ہیزیٹیٹ نہیں کرتے تھے یا کہتے کہ میں مصروف ہوں بھیا نہیں کریں. تو ایسے افراد کا اٹھ جانا دکھ والی بات تو ہے، لیکن ایسی زندگی گزار جانا، اس پہ رشک آتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں ان پہ، ان کی شخصیت پہ فخر بھی ہے کہ اردو ادب کے پاس، اردو زبان کے پاس، اردو تہذیب کے پاس اتنی بڑی شخصیت تھی. کیا کہنے، بہت بہت نوازش، اور آپ نے بالکل احاطہ کیا ان کی تمام جہاد کا. میں اور آپ جیسے داستان گوئی کے بارے میں، داستان امیر حمزہ کے حوالے سے جو مطالعہ، میں ان کی جب وہ تحریریں پڑھتا ہوں جو کہ انہوں نے 1960 61 62 میں لکھی، اس وقت ان کی عمر 25 26 27 سال تھی. ان تحریروں کے پیچھے ہی اتنا مطالعہ نظر آتا ہے، ایک نوجوانی کی عمر میں ہی اتنا مطالعہ. اور وہ صرف یہ نہیں کہ یہ اپنی تہذیب کے ادب کا، مغربی فلسفے، مغربی فکشن، روس ہو، امریکہ ہو، برطانیہ، اور یہ بالکل نوعمری میں جو کہ ان کی اس میدان میں ابتدائی دن تھے، اس میں اتنا مدلل اور اتنا تحقیق والا کام ان کا تھا کہ اس کو پڑھتے ہوئے ہی اپنی کوئی بھی قاری ہو اس کو احساس ہوتا ہے کہ عالم اس کو کہتے ہیں. تو وہ ایک مکمل عالم تھے. کوئی جہت ادب کی تحقیق، تنقید، شاعری، افسانہ، ناول، داستان گوئی پہ کام، اور یہ ادارت کا کام، اور استاد بھی تھے، مقرر بھی تھے، تو شاعر تھے. شاید اتنا بڑا ادیب اردو کی تاریخ میں اتنا جامع اگر کوئی ہوں گے تو شاید ہم انگلیوں پہ ان کے نام گن سکتے ہوں. بے شک شمس الرحمان فاروقی صاحب کا چلے جانا ایک صدمہ بھی ہے، ایک دکھ کی بات بھی ہے، اور جس طرح سے آپ نے کہا کہ بے شک اردو زبان کے لیے فخر کی بات بھی ہے. خواتین و حضرات، اب ہم تمام حاضرین کا، ہمارے معزز شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم نے مقررہ وقت سے کافی زیادہ وقت لے لیا، لیکن اس بات کا ہمیں بھی ادراک ہے کہ یہ نشست، اس کے باوجود بہت سی باتیں تشنگی رہ گئی. ایک پہلو کے اوپر پوری کانفرنس ہو سکتی ہے، لیکن آپ سب کی توجہ کا اور اس میں شرکت کا شکریہ. اردو زبان سے، اپنی ادب سے، اپنی تہذیب سے اس محبت کے سلسلے کو جاری رکھیے. جوائے اردو کو فالو کرتے رہیے. اس کی جو ریکارڈنگ ہے اس کو ہم ایڈٹ کر کے یوٹیوب پہ بھی لگا دیں گے تاکہ سہولت رہے آپ کو دیکھنے میں. آپ سب کی تشریف آوری کا، سننے کا، شرکت کا بہت شکریہ. آداب. خدا حافظ. خدا حافظ.